सामीन, अब सुल्तान मोहम्मद की बहरी फ़ौज का वक्त ज़ाया किए बगैर गोल्डन हॉर्न खलीज में पहुंचना नागुज़ीर हो चुका था। इससे पहले कि यूरोप सारा कुस्तुनतुनिया की मदद को उठ खड़ा होता, कुस्तुनतुनिया को जल्द से जल्द फतह करना ज़रूरी हो चुका था। बसूरत दीगर फिर वापसी ही की राह लेना पड़ती। चुनांचे सुल्तान ने एक बहुत बड़ा फ़ैसला कर लिया। उसने रातों रात अपने बहरी जहाज़ और कश्तियाँ खुश्की के ज़रिए खींच कर गोल्डन हॉर्न तक पहुँचाने का फ़ैसला कर लिया। अगरचे रास्ता नशेबो फराज पर मुश्तमिल था, लेकिन इसके बावजूद उस्मानी फ़ौज ने लकड़ी के तख्तों के ज़रिए तकरीबन 1.5 या 2 मील एक लंबी सड़क बनाई। फिर इस सड़क पर लकड़ी ही के पहिए खड़े करके उनके ऊपर जानवरों की चर्बी पिघला कर डाली गई, जिससे वो चिकना हो गए। इसके बाद कमाल महारत से छोटे बहरी जंगी जहाज़ और कश्तियों को समंदर से उठवाकर इन पहियों के ऊपर चरखियों की मदद से रखा गया, और फिर हज़ारों की तादाद में फ़ौजियों और बैलों ने मजबूत रस्सों से इन जहाज़ों को खींचते हुए गोल्डन हॉर्न खलीज में कुस्तुनतुनिया शहर के बाहर पहुंचा दिया, और इस तरह कुस्तुनतुनिया की इस सिमत का भी मुआसरा कर लिया गया। ये काम रातों रात हुआ। जब सुबह रोमियो ने गोल्डन हॉर्न में उस्मानी जहाज़ देखे तो उनकी मत मारी गई। उन्हें ये समझ नहीं आ रही थी कि रातों रात ये जहाज़ गोल्डन हॉर्न में कहाँ से आ टपके हैं। क्या ये समंदर की तह से होते हुए आए हैं या हवा में उड़कर यहाँ पहुँचे हैं। कुस्तुनतुनिया के शहरी हाया सोफिया और शहर के दीगर कलीसाओं में जाकर मदद मांगना शुरू हो गए। सामीन, आप देख रहे हैं दस्तक टीवी की सीरीज़ जानिए कौन का प्रोग्राम कुस्तुनतुनिया और सुल्तान मोहम्मद फ़ातेह हिस्सा 2। लेकिन अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो पहले उसे सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल आइकन भी प्रेस कर लें ताकि आपको हमारी अपडेट्स मिलती रहें। सामीन, ज्यों ज्यों दिन गुज़रते जा रहे थे, बहरी और ज़मीनी दोनों महाज ज़ोर पकड़ते जा रहे थे। गोल्डन हॉर्न मुसख्खर हो जाने के बाद कुस्तुनतुनिया की बहरिया ने मजबूर होकर उस्मानी बहरी जहाज़ों पर भरपूर हमला कर दिया और ग्रीक फायर का भी इस्तेमाल किया। अगरचे इनका ये हमला कामयाब तो ना हो सका, लेकिन इसी दौरान हंगरी से एक और बहरी जहाज़ इनकी मदद के लिए आ पहुंचा, और इसके पहुंचने के बाद उस्मानी फ़ौज में एक अफवाह फैल गई कि एक सलीबी लश्कर ईडरन को भी फतह करने जा रहा है। सुल्तानी फ़ौज जो अब तक थक चुकी थी और ऊपर से गर्मी की शिद्दत में भी तेज़ी से इजाफ़ा हो रहा था, जिससे सुल्तानी फ़ौज के हौसले पस्त होने लगे, तो अजीम कायद ने फ़ौज के सारे सरदारों और जर्नैलों को एक कमरे में जमा किया। कमरे में एक कालीन रखा था और कालीन के दरमियान में सुल्तान ने एक सेब रखा और कहा कि कालीन पर पाँव रखे बगैर कौन इस सेब को उठा सकता है। जब कोई ना उठा सका तो सुल्तान ने कालीन को रोल करते हुए और बगैर पाँव रखे सेब उठा लिया, और यूं अपनी फ़ौज को ये दर्श दिया कि अनकरीब फतह हमारे कदम चूमने वाली है और इस आखिरी नादिर वक्त को हाथ से मत गंवाना। सारी फ़ौज फिर से एक नए अज़्म और हौसले के साथ बरसरे पैकार हो गई। फिर सुल्तान ने एक और बेहतरीन जंगी चाल चली। उसने हर खैमे के बाहर एक के बजाय 2-2 बड़े आग के अलाव रोशन करा दिए और सिपाहियों से कहा कि आधी रात के वक्त खूब ज़ोर से बैंड बाजे बजाना और शोर करना, और एक जमात को कहा कि तुम नारे तकबीर की सदाएं बुलंद करना। 26, 27 और 28 मई 3 रातों तक लगातार ये काम जारी रहा। दूसरी तरफ ये 3 रातें कुस्तुनतुनिया वालों के लिए बहुत ही भारी साबित हुईं। वो समझे इन्हें कोई बहुत बड़ी मदद आन पहुंची है, जिसकी खुशी में ये जश्न मना रहे हैं। इधर इन्हीं 3 दिनों में उस्मानी फ़ौज ने कुस्तुनतुनिया की दीवारों पर दिन रात इतनी शदीद बमबारी की कि इससे पहले इतनी शदीद बमबारी ना की गई थी।
سلطانی فوج کی تمام توپیں اور منجنیقیں زبردست بمباری کر رہی تھیں۔ سلطان ایک ایک توپچی کے پاس جاتے، اس کا جذبہ بڑھاتے اور اسے سراہتے ہوئے آگے بڑھ جاتے۔ اب سلطان آخری بڑے حملے کی تیاری کر رہے تھے۔ انہوں نے اپنے بائیں بازو کی فوج کو خندق عبور کر کے مغربی دیوار کے عین وسط میں اس جگہ پر حملے کا حکم دیا جہاں سے دیوار گر چکی تھی، اور رومی محافظوں نے اینٹیں، پتھر اور مسالہ گرا کر ایک باڑ بنا دی تھی۔ حکم ملتے ہی ہزاروں کی تعداد میں فوج خندق عبور کر کے اس باڑ پر ٹوٹ پڑی، لیکن شہر کے رومی محافظوں نے اوپر سے بڑا ڈٹ کر مقابلہ کیا۔ انہوں نے ان پر گریک فائر اور تیروں و پتھروں کی برسات کر دی۔ ڈرموں کے ڈرم کھولتے ہوئے پانی اور دیگوں کی دیگیں ابلتے ہوئے تیل سے ان پر انڈیل دیں، جس سے ہزاروں کی تعداد میں عثمانی فوجی مارے گئے۔ 2 گھنٹے کی شدید لڑائی کے بعد جب دونوں اطراف کے سپاہی تھک کے نڈھال ہوئے تو سلطان محمد نے اپنے بائیں بازو والی فوج پیچھے ہٹا کر اپنی اصل ریگولر اناطولیہ آرمی کو حملے کا حکم دے دیا۔ یہ فوجی ڈھالوں کو سروں پر رکھ کے آگے بڑھتے رہے، لیکن ان پر رومی محافظوں نے تیروں اور پتھروں کی شدید بمباری کی اور ان پر گریک فائر پھینکا گیا، جس سے سینکڑوں فوجی مارے گئے۔ یہ دیکھ کر سلطان نے حکم دیا کہ ساتھ ہی توپوں سے بھی گولہ باری شروع کر دی جائے۔ چنانچہ شدید گولہ باری شروع کر دی گئی۔ اسی دوران ایک گولہ مغربی دیوار کے درمیان بنی ہوئی باڑ پر ایسا لگا کہ باڑ اڑ کر دور جا گری اور راستہ بن گیا، جہاں سے عثمانی فوج کے 300 جنگجو شہر کے اندر گھس گئے، لیکن محافظوں نے انہیں شدید لڑائی کے بعد دوبارہ باہر دھکیل دیا۔ 2 گھنٹے کی شدید جنگ کے بعد سلطان نے اس فوج کو بھی پیچھے ہٹا دیا اور فوراً اپنی فوج کا آخری حصہ یعنی 15,000 جینیسریز کو آگے بڑھنے کا حکم دے دیا۔ سامعین، یہ وہ آخری پتہ تھا جو نہ چل سکتا تو اگلے ہی روز عثمانی فوج بھی محاصرہ اٹھا کر واپسی کا سفر کر رہی ہوتی، اور اگر چل جاتا تو قسطنطنیہ کو فتح ہو جانا تھا اور مسلمانوں کا 700 سال پرانا خواب شرمندہ تعبیر ہو جانا تھا۔ چنانچہ جینیسریز نے بھرپور حملہ کر دیا، لیکن رومی سپاہی تھکن کے باوجود تازہ دم اور مستعد ہو کر بڑی بے جگری سے لڑے اور جینیسریز کو حاوی نہ ہونے دیا اور شہر میں داخل نہ ہونے دیا۔ اب سلطان واقعی بے حد پریشان تھے، کیونکہ ابھی تک فتح کے کوئی امکانات نظر نہیں آ رہے تھے، لیکن پھر عین انہی لمحات میں عثمانی فوج کو حفاظتی دیوار کی تہہ میں اچانک ایک خفیہ دروازہ مل گیا جو شہر کو جاتا تھا، اور اتفاق سے یہ دروازہ کھلا رہ گیا تھا۔ چنانچہ یہاں سے جینیسریز کے فوجی اندر داخل ہوئے اور شہر کی بیرونی دیواروں پر لگے قسطنطنیہ کے پرچم پھاڑ ڈالے۔ اسی دوران جینیسریز کا ایک کمانڈر آغا حسن اپنے 30 فوجیوں کے ہمراہ دیوار پر چڑھنے میں کامیاب ہو گیا اور اس نے اوپر جا کر شہر پر عثمانی پرچم لہرا دیا۔ اگرچہ آغا حسن اور اس کے ساتھی رومیوں کے تیروں سے چھلنی ہو کر شہید ہو چکے تھے، لیکن پرچم شہر پر لہرا چکا تھا، جسے دیکھ کر قسطنطنیہ کی عوام سمجھ گئی تھی کہ شہر فتح ہو چکا ہے۔ اس پرچم کو دیکھ کر ساری عثمانی فوج ایک نئے جذبے کے ساتھ اٹھی، نعرہ تکبیر کی صداؤں سے بحر و بر گونجے اور سب نے مل کر شہر کی طرف ایسی یلغار کی کہ کچھ ہی دیر بعد 40,000 عثمانی فوج شہر میں داخل ہو چکی تھی اور شہر فتح ہو چکا تھا۔ دشمن شکست تسلیم کر چکا تھا اور یوں 700 سال کے بعد مسلمانوں کا اس شہر کو فتح کرنے کا خواب پورا ہو چکا تھا۔ سلطان محمد ثانی بڑی عاجزی کے ساتھ ایک فاتح بن کر شہر میں داخل ہوئے۔ انہوں نے اپنے رب کے سامنے عاجزی و انکساری کرتے ہوئے زمین سے مٹھی بھر خاک اٹھائی اور اپنی پگڑی میں ڈال لی۔
اس جنگ کے بعد سلطان محمد ثانی نے دنیا میں سلطان محمد فاتح کے نام سے شہرت پائی۔ انہوں نے چرچ ہایا صوفیہ کو مسجد میں تبدیل کر دیا اور قسطنطنیہ، جس کا پہلا نام بازنطین تھا، تبدیل کر کے اسلام بول رکھ دیا، جو بعد میں استنبول کہلایا جانے لگا۔ سامعین، 481 سال تک مسجد ہایا صوفیہ میں اذان کی آواز گونجتی رہی۔ پھر 1934 میں ترکی کے پہلے صدر کمال اتا ترک نے اسے میوزیم بنا کر یہاں نماز پر پابندی لگا دی، لیکن طیب اردگان کی کوششوں اور جرأت سے جون 2020 کو اسے پھر مسجد بنا دیا گیا اور یہاں اب نماز پنجگانہ ادا کی جاتی ہے۔ سامعین، آپ دیکھ رہے ہیں دستک ٹی وی کی سیریز جانیے کون کا پروگرام قسطنطنیہ اور سلطان محمد فاتح حصہ سوم، جو اب اپنے اختتام کو پہنچتا ہے۔ اس کے ساتھ ہی ہم آپ سے اجازت چاہیں گے۔ اللہ نگہبان۔